اس بہار کی فوج کے ہاتھوں انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر مکمل ہڑتال، کٹھپتلی انتظامیہ نے سری نگر میں مظاہروں پر پابندی لگا دی، سعید علی گیلانی، میر وائز، یاسین ملک نظر بند اور گرفتار کر لیے گئے۔ زینب کے گھر سے نکلنے کے بعد گزرنے والے 247 افراد مشکوک قرار دے کر واچ لسٹ میں رکھے گئے، جب زینب گھر سے نکلی تو وہاں 5 موبائل نمبر استعمال ہوئے، ایک مشکوک نمبر سے 3 دفعہ کال کی گئی، 7:15 پر مشکوک ایس ایم ایس نمبر کو ملا ابتدائی رپورٹ، انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے زینب قتل کیس کی ابتدائی رپورٹ مکمل کر دی۔ وزیراعلی پنجاب نے بچوں کے تحفظ کے لیے کمیٹی قائم کر دی، یہ کمیٹی بچوں کے تحفظ کے لیے سفارشات تیار کرے گی، بچوں کے تحفظ کو نصاب کا حصہ بنایا جائے گا، نوٹیفیکیشن جاری۔ شاہزیب قتل کیس، سپریم کورٹ نے شاہزیب قتل کیس میں سول سوسائٹی کی اپیل سماعت کے لیے منظور کر دی، شاہرخ جتوئی سمیت 4 ملزمان کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کا حکم، وزارت داخلہ کا تمام ایئرپورٹس کو ہدایت نامہ بھیجنے کی ہدایت۔ وزیراعظم شاہد حقان عباسی کہتے ہیں انقلاب باتوں سے نہیں کام سے آتا ہے، کام نہ کیا تو اگلے انتخابات میں عوام فیصلہ کریں گے، روزگار کی فراہمی کا کام آئی ٹی انقلاب سے ہوگا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا مشہود کہتے ہیں عمران خان تبدیلی کا نعرہ لے کر آئے اور اپنے ہاتھوں سے اسے دفن کر دیا، خان صاحب نے کبھی شیروانی پہنی تو کبھی سہرا باندھا، وہ اب پیر و مرشد کا کھیل کھیلیں گے، پاکستان میں تبدیلی نواز شریف کی قیادت میں شہباز شریف لائیں گے۔ سپریم کورٹ نے میڈیکل کالجوں کو مزید داخلوں سے روک دیا، عدالت نے ریمارکس دی کہ جو داخلے ہو چکے انہیں منسوخ نہیں کیا جا رہا، فیس 6,45,000 روپے سالانہ سے زائد نہ لینے کی ہدایت۔ ڈبے والے دودھ کی فروخت سے متعلق کیس، چیف جسٹس پاکستان نے دودھ کے تمام برانڈز کے نمونے ٹیسٹ کے لیے بھیجنے کا حکم دے دیا۔ سزائی موت کے قیدی سجاد احمد کو ایل ایل بی کی ڈگری حاصل کرنے کے لیے اجازت دی جائے، ہائی کورٹ میں درخواست دائر، سجاد احمد قتل کے مقدمے میں 15 سے جیل میں قید ہے، قیدی سجاد احمد نے ڈبل ماسٹر کی ہے، 2008 میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے بیچلری، 2013 میں ہزارہ یونیورسٹی مانسہرہ سے پولیٹیکل سائنس، 2015 میں یونیورسٹی آف ہری پور سے ایم اے انگلش کی ڈگری حاصل کی، سجاد احمد قانون کی ڈگری حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے داخلے کی سہولت فراہم کی جائے۔ جے آئی یو دیر لوئر کے زیر اہتمام قصور میں معصوم بچی زینب بی بی کے بہیمانہ قتل کے خلاف مظاہرہ، مظاہرین کی قیادت جے آئی یو کے صوبائی صدر عبدالغفار اور سابق ممبر قومی اسمبلی مولانا اسد اللہ کر رہے تھے، مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر پنجاب حکومت کے خلاف نعرے درج تھے، زینب بی بی کے قاتل کو فلفور گرفتار کر کے نشان عبرت بنایا جائے، اگر قاتل کو فلفور گرفتار کر کے گیفر کردار تک نہیں پہنچایا گیا تو جے آئی یو پورے ملک میں احتجاجی تحریک شروع کرے گی۔ پاکستان میں روٹی، کپڑا، مکان اور اسلام کے نام پر لوگوں سے ووٹ لیا گیا، ہری پور کے لوگوں کو خوشخبری دیتا ہوں کہ ہتار انڈسٹریل اسٹیٹ کو سی پیک میں شامل کیا گیا ہے، اس ملک میں کرپشن نہ ہوتی تو آج سونے کی سڑکیں ہوتی، ہم نے میرٹھ کی روایات قائم کی، تعلیم کے شعبے میں اصلاحات کیے، ہم نے پولیس کو اختیارات دیے اور شعبے پولیس سے سیاسی مداخلت ختم کی، جس کی وجہ سے شعبے پولیس آج کرپشن سے پاک ہے، وزیر اعلیٰ پرویز حدق کا ہری پور میں تقریر سے خطاب۔ نوشہرہ کے علاقے جہانگیرہ چوک میں ٹریفک کانسٹیبل نے جان پر کھیل کر خواتین اور بچوں کو ٹریلے سے بچاتے ہوئے خود ٹریلے کی زد میں آ گئے، ٹریفک کانسٹیبل سریر خان موقع پر دم توڑ گیا، ٹریلر ڈرائیور اور کنڈکٹر موقع سے فرار، لاش کو ڈی ایچ کیو نوشہرہ منتقل کر دیا گیا۔ عمران خان نے تبدیلی کا نعرہ لگایا لیکن اخلاقیات کا جنازہ نکال دیا، قصور میں پیش آنے والے واقعہ اخلاق باختہ کلچر کا زندہ مثال ہے، چیلنج کرتا ہوں کہ میرے خلقے میں صوبے کے دیگر اضلاع کے مقابلے میں کالجز اور تعلیمی ادارے سب سے زیادہ ہے، گزشتہ 10 سے ہمارے احتساب کے نعرے لگانے والوں کا اب ہم احتساب کریں گے، صوبے میں احتساب ادارے نے جب وزیر اعلیٰ کے کرپشن کو ہاتھ لگایا تو پورے احتساب ادارہ کو مفلوج کر کے ڈائریکٹر کو فارغ کر دیا گیا، پیپلز پارٹی کے صوبہ صدر ہمایوں خان کا ملاکنڈ میں شمولیتی جلسے سے خطاب۔
पिशावर पुलिस की 3 बड़ी कार्रवाइयां, करोड़ों रुपए मालियत की बड़ी कैब बरामद कर लिया, असलाह में 21 अदद राइफल, 3,200 क्लाशनकोप, 1 G3, 76 पिस्तौल, 7 9mm और 141,000 मुख्तलिफ बोर की कारतूस बरामद। कार्रवाई में 7 मुल्जमान गिरफ्तार, असलाह पानी के ट्रेलर और ट्रक के हुफिया खानों ने रख कर दिया था। SP सदर सर्कल शौकत। محکمہ صحت خیبر پختونخوا کا ڈویژنل ہیڈ کوارٹر اسپتالوں میں امراضی قلب لیبارٹریاں قائم کرنے کا فیصلہ۔ ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں امراضی قلب سینٹر قائم کرنے کے لیے محکمہ منصوبہ بندی و ترقی کو مراسلہ ارسال۔ اضلاع کی سطح پر اسپتالوں میں امراضی قلب کے آپریشن کی سہولیات میسر نہیں، مراسلہ۔ مردان میڈیکل کمپلیکس، GHQ اسپتال کوہاٹ، حلیفہ گل نواز اسپتال بنو اور مفتی محمود ٹیچنگ اسپتال ڈیرہ اسماعیل خان میں امراضی قلب لیبارٹری قائم کرنے کے لیے فنڈس کی درخواست۔ ایک ہسپتال میں امراضی قلب لیبارٹری قائم کرنے پر 25 کروڑ روپے کی لاگت کا تخمینہ۔ مردان، کوہاٹ، بنو اور ڈیرہ اسماعیل خان ڈویژنز میں امراضی قلب لیبارٹریاں قائم کرنے کی کل لاگت 1 ارب روپے ہوگی۔ پشاور اور ہزارہ ڈویژن میں پہلے ہی امراضی قلب کے مراکز قائم ہیں۔